السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج میں آپ کے لیے یرکان کا دیسی علاج لے کر حاضر ہوئی ہوں جس میں پانچ نسخے ہیں. جن لوگوں کو یرکان ہے وہ میری ویڈیو مکمل دیکھیں. انشاءاللہ آج کی ویڈیو میں پانچ نسخے یرکان کے متعلق میں بیان کروں گی. نسخہ نمبر ایک، ایک تولہ پیسی ہوئی ہلدی لیں، 100 گرام یا آدھا پاؤ دودھ لے لیں. ایک تولہ پیسی ہوئی ہلدی کو 100 گرام یا آدھا پاؤ دہی میں ملا کر استعمال کرنے سے چند دنوں میں انشاءاللہ یرکان ختم ہو جائے گا. نسخہ نمبر دو نوٹ کیجئے، ایک عدد مولی لیں، اس کے چھلکے اتار دیں اور اس کی باریک باریک کاشیں کر لیں. رات بھر کھلے آسمان تلے رکھ دیں، صبح اٹھ کر خالی پیٹ اس کو کھائیں. انشاءاللہ 7 سے 10 دن تک آپ کا یرکان مکمل ختم ہو جائے گا. نسخہ نمبر تین نوٹ کیجئے، مولی کے سبز پتے لیں، لے کر اس کا پانی نکال لیں. پانی تقریباً 10 تولہ ہونا چاہیے اور اس پانی میں 2 تولہ شکر ملا لیں. ملا کر وہ صبح کے وقت خالی پیٹ پئیں. انشاءاللہ اللہ کے حکم سے آپ کا یرکان مکمل طور پر ختم ہو جائے گا. نسخہ نمبر چار نوٹ کیجئے، شہد، گاجر اور لیمو کا رس ملا کر پینے سے یرکان مکمل ختم ہو جاتا ہے. نسخہ نمبر پانچ نوٹ کیجئے، کلونجی 40 گرام، کستے شیریں 100 گرام، کاسنی کے پتے 100 گرام، مہندی کے پتے 30 گرام، ان سب کو پیس کر آدھا چمچ صبح شام 7 دن پئیں. انشاءاللہ اللہ کے حکم سے یرکان مکمل طور پر ختم ہو جائے گا.